جی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں 7+ نیوز، آج کی خبر شامل کرتے ہیں اسپین سے جہاں سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں شہزیب سہوترا۔ عوامی ریسٹورنٹ بارسلونا لذت اور ذائقے میں اپنا منفرد مقام رکھتا ہے، عوام الناس کے لیے عوامی ریسٹورنٹ میں خصوصی ڈسکاؤنٹ ہے۔ عوامی ریسٹورنٹ بارسلونا لذیذ اور ذائقے میں اپنا منفرد مقام بنا لیا ہے۔ عوامی ریسٹورنٹ بارسلونا کے مینیجنگ ڈائریکٹر راجہ مدثر اور فلانی نے کہا ہے کہ ڈائریکٹرز عوامی ریسٹورنٹ بارسلونا ملک حفیظ، ملک نوید اور ملک شفیق عوام الناس کو معیاری کھانا مہیا کر کے خوشی محسوس کرتے ہیں۔ ڈائریکٹرز کا کہنا ہے کہ عوام کو بہترین سروس فراہم کرنا انتظامیہ فرض سمجھتی ہے، یہی وجہ ہے کہ عوام جوک در جوک عوامی ریسٹورنٹ بارسلونا کا رخ کرتی ہے۔ راجہ مدثر کا کہنا ہے کہ فیملیز اور شادی بیاہ کے لیے ہم خصوصی ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں۔ سفیر اکبر بھٹی، چودھری محمد افضال، چودھری محمد اسماعیل، جمشید رضا بھٹی، اسامہ ملک نے عوامی ریسٹورنٹ کے کھانوں کی تعریف کی ہے۔ دیکھتے رہیے 7+ نیوز HD۔